السلام علیکم جی تا اجو اسنجے پروگرام جی شخصیت ہیں رئیس رجب علی شہانی صاحب جو تعلق ہے پاکستان تحریک انصاف ضلع دھاتو میں ناظرین ماتاں کے ودیق آدھا کا دولت رئیس رجب علی شاہ شہانی کے بھی تعارف جو محتاج نہ ہے یہ تمام ہکڑی پیاری انسان دوست شخصیت ہے دادو ضلع کی جو بات ہی کریم ہے اور اسٹار 24 چینل میں اسا جا مہمان ہے اواں جو میزبان ہے ڈاکٹر عبدالحفیظ بلوچ گالن جو سلسلہ جاری ہے اچو پیا ہے جی ملک ان وقت کا ملک کی صورت حال بی ڈی الیکشن کے حوالے سے کرنٹ ایشوز کے حوالے سے رجب علی صاحب اسا جا مہمان ہیں سی اس کا رجب صاحب خوش آئے ہو تو بھی ٹھیک ہے مہنگائی ایڈی ودھی وئی آ جو مانو بویلا مانی کھانے لائے پریشان آئے شوگر اینڈ بلڈ پریشر جو مریض ہر گھر میں آئے مثلا جو مانو بویلا مانی نتھو کھائی سکے تو دعا کرنا فرم کدو عوامی نمائندہ آیو دادو ضلع سان جو تعلق ہے کی تا سو چھا پوزیشن دادو ضلع کی تا مہربانی دا جنہ دی مہربانی اول ضلع دادو چا بر پورے سندھ صبح سندھ ائی ملک دی صورت حال تا سبت موشت جو گڑ ور گڑ جو ائی ہن جے کے وقت جا حکمران آئے نے جے کے اعلی منصبن دے بیٹھا کہ وزیر اعظم کے خارجی وزیر ہم کے اعلی شاہ صاحب کوئی سب نہیں لایا یا اسا ان ملک میں اج مہنگائی ختم کرنا سی صاحب کا حکومت مہنگائی کی ہے ناظرین اس جے پروگرام جا مہمان ہیں پاکستان تحریک انصاف جا سینئر اگوان ہیں رئیس رجب علی شاہانی صاحب جی اسٹار 24 میں ملک جے موجودہ صورتحال بی ڈی الیکشن کے حوالے سا کرنٹ ایشوز کے حوالے سا تے جس سا گال بول ائے گال جو سلسلہ جاری ائے گال دے طرف چبا رجب صاحب بھی سن گئے کہ سندھ دے اندر لوکل گورنمنٹ جو کو بیڑو گم کیو ہوا ماسن جو کو ٹاؤنن میں بکروڑا چن تھا ہوئے وڈے جو اوتا کو تے خرچ دا تھن فارن پر بھی سپورٹ دے جے بتا کے بھی نوکری کرے تا ہی پیسہ کھڑی پنے گزر کے اسا بیٹھا ہیں اسا جو گزر تا ہے پیسہ تو گزر تھا نا تا کے پگار نہ کما وہ کم کن کون تھا مشکل جکا ہے ان میں جے کو پیسہ اچے تو نمائندن جے گھر جی چولہ تھی بھرے پیٹرول ان جی ودن ودن گاڑی میں رہتا پے تر پیٹرول ودے تو ان کے کا پرواہ ہی نہ اسا کے گھر پیٹرول بھرائیں تو خبر پتا ہو کر پر ان جے لائٹ وجے تھی تو جنریٹر جو تیل میں مشکل تھی جے پبلک ہیلتھ جا جے کے ویل ہیں یا جے کے ان بور اتے پانی دینا تیار نہ ہیں کوئی بندر شہر گندگی جو ڈھیر تھیو ا مان میں گیسٹریو وبائی بیمار کرو کھو ا اسپتال میں دوا لائے مشکل جو پیسو نمائندن دے پیٹ میں اندر ا جے کر کچھ تو کرے تو تو نے کوڑا کیس باوی اے بھی کوڑو ایف ائی ایف ائی روں مان کے سورس دے پریشان کرے مان کے جے ہمت کو بیئے تو تمہیں کہ لاتوں لات نہ تو رہے تھے کیس نہ تو رہے چوریوں قبضہ ہوں تھے مختلف طریقہ سے ہوں تھے تریڈ ہے اس ملکن تھا تو بہرائی کے گوٹھن میں غریب مانو پکھو ہوئی ایکڑو بلب باری دا مزوری کرے دا تو سکھ جو سا کھن دا وہ بجلی بہرائی تو پڑی جگہ تا پر شہر میں بھی کاری کھن سائن بجلی ان کے اڑو حال تھی وہاں ماں تھا رہے وہاں پہاں تھا ملا فورس لے لوٹ سنے گا وہ کیلی فورس لے لیٹی سنے گا شہر میں جے کے بیاس پیشل فیڈر ہے نا جن نمائندن جا گھر ہیں آفی طرح جا گھر ہیں وہ صبح کا رات ہے چلے ایک منٹ میں لائٹ کون تھی وجہ فور سلنگ لیٹ شیڈنگ منا اسا شہر جلا سٹی 3 فیڈر تے لال شہباز فیڈر تے بنو دگرانی فیڈر تے 4 فیڈر تے 5 فیڈر تے بخاری فیڈر تے باقی فیڈر تے لوڈ شیڈنگ ہے یعنی کہ جتے دل چویں تھی تے بجلی دے انہوں نے سہولت دے دا جتے انہوں نے مانو بھائی غریب مانو دا لائٹا نہ کو پیٹرول نہ کو علاج انہیں کہتے ہیں بس یہ دعا مانگ کے بتی بتی مرن کے جیڑ جو کچھ حق ہی نہ رجب صاحب بلال صاحب کی ٹیم تھی کہ عمران خان کے کاپی نہ کانے ٹیم کانے جو ملک کے لائے گا نہیں وہ نیک مروا انہیں یہ ٹیم میں ہزارے نوجوان پہ ہیں کہیں ہزارے بہادر مانو دو اصل میں جے ورکر گڈا مانو کرے سب سچائی سان جے کے کم کرن تھا اور عمران خان اور تمام بڑی مضبوط ٹیم ہے جے کر ٹیم نہ ہو جا تے ہنن پاڑ تھی چھو جون تائیں جو چاہے تو پیٹرول لگا جو وہ ان جولائی وچ چھوٹا کا ودا چلا ٹیم تے ہنن رڑ کو ہنن دی ٹیم ہنن رڑ کو ہے ٹیم ہا کرپشن کی کرنی ہے پیسہ کھانا کی ہے کمیشن کی ہے کڈنی ہے عمران خان دے دھیت کرپشن کو کیس ثابت کر دکھا وچ میں گاڑی بے کے تحفے دی گاڑی انہ جا بن 50% دے
उहा घणी ठीकु था हलां त भींग करे जॾहिं किरण जी शयूं था 5% में खणी आओ 10% में खणी आओ पोइ इहा जॾहिं ॻाल्हि ज़ाहिर थी त खणी माठ चऊं था घर पंहिंजा तुफ़ान जे ज़ाहिर में थिया ज़रदारी जा नवाज़ शरीफ़ जा ऐं ॿियनि शख़्सियतुनि जा न त जी घड़ी जो हिननि वावेला कई पोइ हुनखे तोहफ़ो मिलियो जेको बि आईन जे हिसाब सां कानून जे हिसाब सां हुन 50% ॾेई खणी आयो आहे घड़ी उन मां हुन पंहिंजे बनी घर जा रोड रस्ता ठाहिराया जेका बि आम ई सहूलियत आहे इमरान ख़ान जो गिरेबान साफ़ु आहे साईं ऐं उहो जेको हींअर सियासत करे पियो थो हुनजी सियासत मुल्क ऐं ग़रीब वांगुरु आहे हुनजी सियासत वॾे रन लाइ न आहे पीपल्स पार्टी में चेक कयो वॾे खां सवाइ केरु सां गॾु रिस्टार टू टीवी 4 चैनल में असांजा मेहमान आहिनि ऐं अवां जो मेज़बान आहे डॉक्टर अब्दुल हफ़ीज़ बलोच।